حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله عليم الذات عظيم الصفات رفيع الدرجات ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا شريك والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبغر بما كسبت أيدي الناس. وقال تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. زبان تراو يل پر لول سان درود اللهم صل على وبارك وسلم عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله نبي پر صلاه وسلاما بے قرار دل نے گس کاس بے قراری یا رسول بے قراری بے قرار دل نے گس کاس بے قراری یا رسول بے از غریب یادگری از غریبان روزی نیادگری یا رسول شام و نی دیوانی صبح و شام چشم لحسن وطن
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کاروان اسلامی انٹرنیشنل چشم لو سے وطن چانے وین دیوانی صبح شام وین دیوانی صبح شام اوت کالا روزی زالتن بس لولنا
کاسے بے کرے از غریب روزی لینا یاد گری مولای کریم ایسین خاجت دست روا پروردگارا مگن چی بیمارن شوا ربا کرز دارن کرز صدا مولای کریم خاجت مدن حاجت روا یمی جماعت حاجت روا اے ربا بیمارن بخش شفا ربا یمی جماعت کن بیمارن شفا لا اولادن سوز اولاد بیکارن رتکار بیروزگارن سوز روزگار ماہی رمضان کس رحمت سمیدوار مغفرت سمیدوار نظری عنایت سمیدوار ببرکت لا الہ صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولياء علماء أهل سنته وشريعته وطريقته ومعرفته أجمعين وأن سيدنا وسندنا وهامنا وماوانا وملجانا الشيخ محي الدين الشيخ سيد شاہ عبد القادر جیلانی حسن الحسینی لو مثال الہ الدین سری حمد ثنا اللہ تعالی اس نے ذات اقدس اس وحدانیت اس کو یہ وعدہ ہو لا شریک پروردگار نے سے یمن مقدس ساعتن اندر یت جمع گسن توفیق اور عطا درود اسن برزاتی آقا نامدار مکی مدنی تاجدار حضرت محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہدی ذاتی اقدس سکون کیونکہ قریب چھ سات گھنٹے افطار اس اکیس گھنٹس تو دہن منٹن کرو اس بیان لاسٹ من پانچ منٹن مز کرو دعا امید تھا وہ اللہ تعالیٰ کر اس تماما پنس رحمت است برکت است امیدوار میں نے بایو بزرگو دوستو اس چمن کے نس ماڈرن ایرہک روزن ہوئے باشند سائنٹیفک ایج ہے ماڈرن ایج ہے ٹیکنالوجیکل ایرا چھو یہ لکیزن ایڈوانسمنٹ چھے ان ایچ اینڈ ایوری سپیئر آف دی لائف زندگی ہندس پرات کنی شو بس مز چھے ترقی لیکن یہ تو ایک پہلو ہے کہ ایز فار ایز سائنس اینڈ ٹیکنالوجی از کنسرنڈ وی ہیو گاٹ اے ہائی لیول ایڈوانسمنٹ یوتا مت کمپیوٹر انفارمیشن ٹیکنالوجی ہم تعلق چھو اچھا اعلیٰ ایڈوانسمنٹ حاصل کرمز بٹ ایز فار ایز ہیومن ویلیوز آر کنسرنڈ یوتا مت انسانی اقدارن ہند تعلق اس دوری جاہلیت اس حضورن ہند باست برہ اس تیمی جہالت کے دور کھتی شیز راسکن بروٹی پہمت ایک طرف تو ہم ایڈوانسمنٹ کے دائرے میں داخل ہوئے ہیں مگر یہ ایڈوانسمنٹ کو سیسی انسان بناوین انسانی اخلاق کو ستھن مزین کریں مگر انسانی اخلاق دو خود و اسنی شندور تو یہ دے پیو ناحظ امیوک سند کیا سند چھا یم کشیر مد سے پراتکن ڈسٹرک اسمز قتل چھی آز ناظری کا سان جرائم چھی ناظری کا سان ڈرگز چھی ناظری کا سان مولیس ماج دک دیون اولڈ ایج ہوم آنیوں دی شکار کرن اسی ناظری کا سان ٹولیف گارڈن تا باٹنیکل گارڈن چھی آباد مگر مسجد خان کا گئی غیر آباد موبائل فون چھو آباد وہاں ساسن فون چلے ہوئی تیچن جوان اس وقت تسلیم وہاں یو تامنی نو فون کال کالے چھو آرڈر کرن پنسان پنسان ساسن ہوں گوئی موبائل دلیل تی گئے آباد مگر اگر غیر آباد چھتیم چھسینی خانکا اگر لسن شکار چھتیم چھسینی قرآن مجید
يمن فرصت چھن اس ميلان يم مزراو نا سنتي كي يس قرآن وچن اس عبادت يمي قرآن زيارت کرون اس عبادت اشن عيسا تي فرصت ميلان كي تو ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ اگر اس ایڈوانسمنٹ چھ ڈیولپمنٹ چھ اس حاصل کرمت دنیای پیمانن پیٹ مگر انسانیت کے اعتبار چیز دو خود پتھی گسا کیا چھ گسا جرم گئی زیاد تکلیف گئی زیاد اے تو اچھا توجہ میں کن تلا لولسان ونی سبحان اللہ تھئی تھئی جناب تھئی تھئی حضرت جرائم گئی زیادہ تم معاملات چھ سانی سوسائٹی من مول چھ ماران کوئری نیچو چھ ماران ماجی ایسے واقعات بھی ہم آج کشمیر میں دیکھ رہے ہیں لیکن پروردگارا یہ چھ خیر الامم پروردگارا ایچھا سا امت یت امت اسمان شیمل قسم خطر دعا اس مگن موسیٰ علی صلاة والسلام یہ کیا زبو حالی ہیں شکار یہ کیا زی تکالیفن ہیں شکار یہ کیا زیمن ورن وریداتن ہیں شکار ایت کیا زرو گرن ہیں سکون ایت کیا زرو سماجن ہیں سکون ایت کیا زرو مائی محبت ایت کیا زرو ازدواجی زندگی اون مزد میشر اللہ تعالی اور ارشاد فرماون دوبن دتمین میت سے یوارے کی بلکی چھو چھا پان کمومت پت کور میں تاتی پانون عذاب سے نازل قرآن مجید کرن بیا اللہ رب العزت ارشاد فرماون بسم اللہ الرحمن الرحیم وین گئی سبنا طرف جلو ابن نظری پریشنی نظری نہ گرانی ان ماحولی و پرسکون نہ خانقاہ ان ماحولی و پرسکون نہ مسجد ان ماحولی و پرسکون نہ اس سپنی مز و آنکھ کی سمدردی اس لحاظ سندر اخلاص کی لحاظ سندر گویا وین مسجد ان مزدی اسی آئے بے سکونی دکان اس پرتی بے سکونی دفتر اس مزدی بے سکونی گر اس مزدی بے سکونی اس رو و قرار رو سرٹسپیکیشن آف دن سوال رو اٹرنل پیس رو انر پیس رو انر سرٹسپیکیشن رو اے ربی کائناتی کیا وجہی کیا دلیلہ چیز خیر الامت ایسی بنائے مد ربی ذوالجلال و بس ارشاد فرماون فرماون زغر الفساد و البر والبغر بما کسب دید الناس دبنو ممانن والی بندو وارد ایسی خیال یوسی فساد گو ظاہر مسجد مسجد فساد اگر اس مسجد فساد سکول اس مسجد فساد دفتر اس مسجد فساد فرمون یوسی فساد گو ظاہر خشکی مسجد تری مسجد آج انٹرنیشنل کومنیٹی ورن تھرڈ ورلڈ وار چو گسنس تیار تری ورلڈ وار گسنس چو نزدیک رو فرمون یہ جو فساد نظر آ رہا ہے بیما کسب دیدن ناس دبنیا چولکو پنیو تو کمومد یکی سائیمو کموتی چیمن فساد نظری کات کر بیڑی فساد چک نظری جو فساد نظر آتا ہے یس تشنف یس گیر اتفاقہ کی گیر یکینی اس صورت حال دبنی چوی پنیو آتا ہو جواب دیو زبان تاویر ایچی پنی واتو کمو مد بیما کسبت اید الناس یہ اپنے اپنے ہاتھوں سے کمایا ہے ان انگلیش دیئر ایز اپروورم ایز یو سو سوشل یو ریب جو جیسا بوئے گا وہ ویسا کاٹیں گا یو سیت ویے سویت دلونے اونچوی دپان دبنی چوی مکافاتی عمل یکی انسان سیتی ووق پگا لونک تی یکی انسان دنی چیز زندگی من سوا وق یہ لونک اخرت اس مزدی لیکن یوں تو یوں تن کی میرے بھائیو اب خیال رکھ لینا یہ جو تشدد تمہیں نظر آ رہا ہے فساد نظر آ رہا ہے رب فرما ون بیما کسبت این دن ناس لوگو لوگو تیا چوپنیو اتو یہ
یہ کنٹری ہند گفٹ کی یہ تشدد دون یہ چیز پنن اتنس کمائی یہ دنیا چی مکافاتی عمل شباش یہ دنیا چی مکافاتی جو جیسا بولے گا وہ ویسا کاٹے گا اللہ رب العزت فرماو دون تواریخ عالم چھ گوا تواریخ چھ گوا قران مجید سندر کے اللہ رب العزت تواریخ واقعات بیان اگر یہ ہسٹری سٹوڈنٹ آج کم کرے میں سوال what is the definition of history chak spy history is the record of past events maazi record us zan chu achis manan tawari kala jawan man baithi kya achis manan na be accurate man achis manan tawari lekin what is the importance of history emi tawari kich ahmiyat kya emi ifadiyat kya jawan tawari kich ahmiyat chi ye ام ستھن چھو تہ انسپائریشن تہ ملا روڈ میپ تہ ملا آئند کت پہ چھو تہ پن زندگی پکناون امی ہسٹری ستھن چھو تہ تات مز تہ مدد ملا عبرت چھو ملا قرآن مجید اندر آئے تواریخ بیان کر قصص الانبیاء بیان کر سورہ کہف اندر آئے بیان کر سورہ مریم اندر آئے بیان کر سورہ نمل اندر آئے بیان کر سورہ بقرہ آل عمران اندر آئے بیان کر اے رب